اول د تقریر دوپاره زمونږ د ادارې زلن ستوری حافظ اکرام الله ته بلنه ورکوم چې راشي تاسو وړاندې خپل تقریر مخې کې. حافظ اکرام الله. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم انما بعثت معلما او كما قال عليه الصلاه والسلام استاد کی عظمت میں عظمت ہے زمانے کی استاد کی عظمت میں عظمت ہے زمانے کی تعظیم ملے اس کو آداب سکھانے کی دنیا میں جو رہنا ہے تعلیم تو لینی ہے ہر علم ضروری ہے یہ بات خدا نے کی. محترم صدر جلسہ اور میرے معزز مہمانان گرامی اور میرے ہم مکتب ساتھیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین محترم انسان کے پہلے درسگاہ ماں کی گود ہوتی ہے اور پھر ماں اپنے جگر کا ٹکڑا استاد کے حوالے کر دیتے ہیں اور استاد اس کے لیے پوری دنیا کو ایک درسگاہ بنانے کی کوشش کرتا ہے. کسی نے کیا خوب کہا ہے باپ بچے کو زمین پر قدم قدم چلنا سکھاتا ہے استاد اسے آگے بڑھنا سکھاتا ہے باپ بچے کو نام دیتا ہے استاد اسے دنیا میں آگے پہچان دیتا ہے باپ بچے کو زمین پر لانے کا باعث جبکہ استاد اسے شہرت کی بلندیوں پر پہنچانے کا باعث ہوتا ہے. استاد کی عظمت میں عظمت ہے زمانے کی تعظیم ملے اس کو آداب سکھانے کی دنیا میں جو رہنا ہے تعلیم تو لینی ہے ہر علم ضروری ہے یہ بات خدا نے کی. سامعین محترم معلم وہ پیشہ ہے جسے صرف اسلام میں نہیں بلکہ دنیا کی ہر مکتب ہر مسلک ہر مذہب اور ہر معاشرے میں ایک نمایاں مقام حاصل ہے. تاریخ گواہ ہے کہ جس قوم نے بھی استاد کی قدر کی وہ دنیا بھر میں سرفراز ہوئی. امریکہ برطانیہ فرانس اٹلی سمیت تمام ترقی یافتہ ممالک میں جو مقام و عزت استاد کو حاصل ہے وہ ان ممالک کے صدور اور وزراء اعظم کو بھی نہیں دیا جاتا کیونکہ یہ لوگ جانتے ہیں کہ استاد عظمت کا مینار ہے جو ہمیں اندھیرے میں راہ دکھلاتا ہے ایک انمول تحفہ ہے جس کے بغیر انسان ادھورا ہے. چنانچہ خدا تعالیٰ نے قرآن کریم میں حضور اکرم کو بحیثیت معلم بیان کیا اور خود رسول اللہ نے بھی فرمایا انما بعثتم معلما مجھے معلم بنا کر بھیجا گیا ہے. اسی طرح امیر المؤمنین حضرت سیدنا عمر فاروق سے پوچھا گیا کہ آپ اتنی بڑی اسلامی مملکت کے خلیفہ ہونے کے باوجود ان کے دل میں کوئی حسرت ہے تو آپ نے فرمایا کہ کاش میں ایک معلم ہوتا. جن کی کردار سے آتی ہوں صداقت کی مہک ان کی تدریس سے پتھر بھی پگھل سکتے ہیں. سامعین محترم استاد کی عظمت و اہمیت اور معاشرے میں اس کی کردار پر علامہ محمد اقبال کہتا ہے کہ استاد اصل قوم کا محافظ ہے جو آئندہ نسلوں کو سنوارنا انہی کے سپرد ہے. قرآن علم کا ذریعہ ہے لیکن اس کے علم سے فائدہ وہ نیک بخت اٹھاتی ہے جن کی سینے ادب و احترام کے نعمت سے مالا مال ہو کیونکہ ادب ایک درخت ہے اور علم اس کا پل ہے. اگر درخت نہ ہو تو پل کیسے لگے گا. ادب تعلیم کا جوہر ہے زیور ہے جوانی کا ادب تعلیم کا جوہر ہے زیور ہے جوانی کا وہی شاگرد ہے جو خدمت استاد کرتے ہیں. محترم حاضرین مجلس قصہ مختصر یہ کہ استاد نور کا حالہ ہے قوم کا قیمتی اثاثہ ہے خدا کی نعمت ہے نسل نو کا معمار ہے قوم کا قیمتی اثاثہ ہے خدا کی نعمت ہے قیمتی کا چالہ ہے قوم کا محافظ ہے. کسی نے کیا خوب کہا کہ استاد ہونا کوئی آسان کام نہیں تھکے بغیر رکے بغیر نا امید ہوئے بغیر تنقید کی پرواہ کیے بغیر ہر گھڑی ہر لمحہ ہر ساتھ ہر وقت اور ہر حالت میں چہرے پر مسکان دل میں محبت شوق و ذوق حوصلے و جرت و استقامت کے ساتھ ساتھ مسلسل چلتے رہنے ہاں ہاں چلتے رہنے اور چلتے رہنے کا نام استاد ہے. سامعین محترم عقل بھی خدا دیتا ہے عقل بھی خدا دیتا ہے رتبہ بھی خدا دیتا ہے استاد وہ سمندر ہے جو دونوں کو بڑھا دیتا ہے. والسلام.